السلام علیکم، میں ہوں ساجد اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا یوٹیوب چینل ساجد صوبی۔ جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ میں پیکو لیس، امبرائڈری، کڑھائی، سلائی اور ان کی مشینوں کے متعلق ویڈیو اپلوڈ کرتا رہتا ہوں۔ تو جی آج کی ویڈیو جنون 8200 کے 72 نمبر کارڈ کا ہم ڈیزائن بنائیں گے جی، 39 نمبر والا، اور یہ ہم دونوں سائڈوں پہ بنائیں گے، قمیض کے دونوں طرف بنے گا جی۔ اور ابھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے فریم کس طرح سے لگانا ہے جو کہ آپ کا دونوں طرف سے بننے والا پھول ایک دوسرے کے بالکل آمنے سامنے آئے، عین برابر آئے۔ تو اس کے لیے چلتے ہیں ٹیبل کے اوپر اور کرتے ہیں جی کام شروع، اور پھر مشین کے اوپر وہ پھول بنا کر بھی دکھاؤں گا اور آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے اس کو کلر کون کون سے اور کس طرح سے لگانے ہیں جی۔ تو چلتے ہیں ٹیبل کے اوپر اور کرتے ہیں کام شروع۔ کام شروع کرنے سے پہلے جن لوگوں نے میرے چینل کو کیا ہوا ہے سبسکرائب، ان کا بہت بہت شکریہ، اور جو میرے چینل پہ نئے ہیں چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ اس طرح کی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن سب سے پہلے آپ کو پہنچے اور آپ اس کو دیکھ سکیں، شکریہ۔ تو جی آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ اس کے ادھر بھی میں نے کراس کا نشان لگا لیا ہے اور ادھر بھی نشان لگا لیا ہے۔ نشان آپ نے کس طرح سے لگانا ہے جی، آپ نے اسکیل کے ساتھ اس کو ماپ لینا ہے۔ پہلا نشان آپ نے آئیڈیا کر لینا ہے کہ آپ نے پھول کدھر بنانا ہے جی، اور اس کو آپ نے اسکیل سے اس طرح سے ماپ لینا ہے جی۔ یہ ہمارا 7 انچ کے اوپر آ رہا ہے، ادھر بھی ہم 7 انچ کے اوپر نشان لگا لیں گے جی، اور ادھر آپ نے پٹی سے اس کو ماپ لینا ہے اس طرح سے۔ یہ ہمارا 3.5 انچ کے اوپر آ رہا ہے تو ادھر بھی ہم 3.5 انچ کے اوپر نشان لگا لیں گے جی۔ اور پھر آپ نے ایک بڑا اسکیل لینا ہے لمبا سا جی، اور اس کو آپ نے اس طرح سے رکھنا ہے اس کے اوپر، ان دونوں نشانوں کو ساتھ رکھ کے آپ نے اس طرح سے اس کے اوپر نشان لگا لینا ہے چار کے ساتھ، اور اسی طرح سے آپ نے ادھر بھی ایسے ایسے نشان لگا لینا ہے جی، ادھر والا بھی اور ایسے ہی اس طرح سے۔ جب آپ کے کراس کے نشان لگ جائیں گے تو اب جو ہمارا پھول ہے وہ بالکل دونوں پھول ایک دوسرے کے آمنے سامنے بالکل اچھے سے کس طرح برابر آئیں گے۔ کہ جب ہم نے فریم لگانا ہے تو پہلے بھی میں بہت سی ویڈیو کے اندر بتا چکا ہوں جی کہ یہ فریم کے جو چار آپ کو کٹ نظر آ رہے ہیں، 1 2 3 4، یہ آپ کے کراس کے بالکل آمنے سامنے آنے چاہیے۔ جو آپ کا کراس ہے وہ ادھر ادھر اٹیچ ہو، اور یہ والا کراس کا جو سرے ہیں اس کے ساتھ اٹیچ ہو، اور اس کے ساتھ اٹیچ ہو، یہ والا اس کے ساتھ اٹیچ ہو، یہ والا اس کے ساتھ اٹیچ ہو۔ جب یہ پھول بن جائے گا تو جب آپ یہ والا بنائیں گے ایسے، تو اس کو بھی آپ نے فریم ایسے ہی لگانا ہے کہ جو آپ کا کراس ہے وہ سیدھا ادھر آئے، اس کے ساتھ جائے، اس کے ساتھ اور اس کے ساتھ، اس طرح آپ کے دونوں پھول عین ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہوں گے، اوپر نیچے نہیں جائیں گے جی، ادھر ادھر نہیں ہوں گے، دونوں کا فاصلہ برابر ہوگا قمیض کے اوپر جی۔ تو ابھی میں فریم لگا کے چلتے ہیں مشین کے اوپر، آپ کو بنا کر دکھاتا ہوں جی۔ تو جی مشین کو آن کر لیا ہے، 72 نمبر والا کارڈ مشین کے اندر ڈال دیا ہے جی، اور 72 نمبر کارڈ کا ہم اس کا جو یہ والا پھول ہے یہ بنائیں گے جی۔ یہ اس کا 8 نمبر والے فولڈر کا 2 نمبر والا ڈیزائن ہے، جیسا کہ اس کے اوپر میں نے لکھا بھی ہوا ہے، یہ 8 نمبر فولڈر کا 2 نمبر والا ڈیزائن ہے۔ تو ابھی ہم اس کو لے کر آتے ہیں مشین کو کارڈ کے اوپر جی۔ یہ اس کا 1 نمبر والا فولڈر ہو گیا جی، 2 نمبر والا فولڈر، 3 نمبر والا فولڈر آ گیا جی، 4 نمبر والا فولڈر آ گیا جی، 5 نمبر والا فولڈر آ گیا جی، 6 نمبر والا فولڈر آ گیا جی، 7 نمبر والا فولڈر آ گیا جی، اور یہ رہا جی 8 نمبر والا فولڈر۔ اور 8 نمبر والے فولڈر کا ہم نے بنانا ہے جی 2 نمبر والا ڈیزائن، یہ 1 اور 2، اس کو ہم سلیکٹ کرتے ہیں جی۔ یہ 3 کلر کے اندر بنے گا جی، جو کہ ایک کلر کا اس کا نام لکھا ہوا نہیں آ رہا، دوسرا کلر کا نام یلو لکھا ہوا ہے، اور تیسرے کا بلیک۔ اور اب ہم اس کا کلر جو لگائیں گے، ہم فرسٹ پہ اس کو یہ والا کلر لگائیں گے جی اسکن کلر، اور سیکنڈ پہ لگائیں گے جی یہ کلیجی کلر، اور لاسٹ پہ لگائیں گے بلیک کلر۔ تو یہ 3 کلر کے اندر یہ والا ڈیزائن بنے گا جی۔ تو فریم میں نے لگا لیا ہے، ابھی میں دھاگا ڈال کے مشین کو کرتا ہوں آن، آپ دیکھیں کہ ماشاء اللہ کتنا پیارا یہ ڈیزائن بنتا ہے۔
تو دیکھیں جی پھول ہمارا مکمل ہو چکا ہے جی، اسی طرح سے میں دوسری سائڈ کا پھول بھی بنا لوں اور پھر آپ کو قمیض کی فائنل لک دکھاتا ہوں جی۔ تو دیکھیں جی الحمدللہ قمیض ہماری تیار ہو گئی ہے، ماشاءاللہ بہت ہی پیاری اور خوبصورت لگ رہی ہے جی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے مجھے دیجیے اجازت اور اپنا رکھیے خیال۔ اللہ حافظ۔